ایسی موت مانگو اللہ سے، جب جا رہے ہیں تو اللہ خوش ہو رہا، ایسی موت نہ ہو جیسے بھاگا ہوا مجرم پکڑا جاتا ہے، اور ایسی زندگی گزارو موت ہمارے لیے راحت ہو، اللہ خوش ہو رہا. جب سعد بن معاذ کا انتقال ہوا، میرے نبی نے فرمایا کہ آج میرے اللہ کا عرش سعد کے پہنچنے پر خوشی میں جھوم اٹھا ہے، ایسی موت مانگو.